अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों। मैं हूं डॉक्टर अरशद बलोच। बहुत ही रंजीदा हूं मैं और तमाम मेरे दोस्त भी, जिनकी फसलों को जो है इस बारिश ने, इस नागहानी आफत ने नुकसान दिया, और ख़ुसूसन वो इलाके जहाँ पे ख़ास तौर पे मेरा डीजी खान का कोह सुलेमान के दामन में रहने वाले जो लोग हैं, उनका जितना नुकसान रोद कोही ने किया है, उस पे भी जो है सख्त किस्म की रंजीदगी का आलम है। देखिए दोस्तों, अब इसमें फ़ितरत जो है, फ़ितरत का एक अपना अंदाज़ है, एक अपना स्टाइल है हमें जो है चीज़ों को बेहतर करने का। तो हर चीज़ में बेहतरी ज़रूर होती है, बट हम जो वक्ती तौर पे अपना एक बेनिफिट देखते हैं, फ़ायदा देखते हैं, तो उस बेस पे नतीजा अखज़ कर लेते हैं जो कि मनफी होता है। रोद कोही और सिंधु दरिया हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि इनका जो है एक बहुत ही एक मिथिकल किस्म का है, एक दूसरे के साथ एक इश्क है, एक एफिलेशन है। तो इसमें जो रोद कोही है, ये बहुत ही नरम व नाजुक और जो है बहुत ही ताकतवर है, और बहुत ही जिसको कहते हैं अथरी जो है उसका जो है करैक्टर है, किरदार है। और जो सिंधु है वो तो आपने देखा कि बहुत ही जो है ख़ूबसूरत जो है एक दरिया है, उसका इतना बड़ा चौड़ा सीना है, और वो नो डाउट बहुत ही हसीन है, और रोद कोही भी किसी जो है हसीना से कम नहीं है। तो ये इनका हर साल जो है मिलाप होता है, ये एक दूसरे से आके मिलते हैं। तो अब देखिए, इसमें हम इंसान जो हैं, अगर रोद कोही के रास्ते में कोई रुकावट डालेंगे, कोई आपके सामने है कि हमने दरमियान में से बहुत सारी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बना लिया है, रोड्स हैं, डैम्स हैं, और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं, हमने जो है इसके रोद कोही और सिंधु के मिलने में अगर रुकावट हम डालेंगे तो इसी तरह का सिलसिला जो है वो फिर तो जाएगी, और फिर इसी तरह से हमें रोनती हुई वो अपने सिंधु से जाके बगलगीर तो ज़रूर होगी। देखिए, ये तो आप और मैं हैं कि हम मसलहतों में आके तो हम समझौते कर लेते हैं, तो अपनी अपनी राहें बदल लेते हैं। तो बट रोद कोही और सिंधु का जो है इनमें ऐसा कोई जो है समझौते वाला सीन नहीं है, तो ऐसा कोई जो है कंप्रोमाइज़ वाला सीन नहीं है। तो उन्होंने जो है एक दूसरे से बगलगीर होना होता है, और वो फिर जैसे इस दफ़ा हुआ तो वो अपना रास्ता जो है रोद कोही ख़ास तौर पे दरिया, तो सिंधु जो है वो बेचारा वो भी कभी कभार बिफरता है, इधर उधर जो है अपने रास्ते जो है बनाता है, अपनी रोद कोही के लिए जगह साफ़ ज़रूर करता है। बट जो रोद कोही है वो जो है इनिशिएट करती है, और वो ही आके सिंधु से बगलगीर होती है, और फिर ये जाके समंदर बावा में जाके दोनों जो है उसमें जो है चले जाते हैं। तो बाकी इसके अलावा देखिए, इसमें अफसोस ज़रूर है, बट हमें सोचना चाहिए, अरबाब इख्तियार को भी सोचना चाहिए। आपके सामने है कि इधर से रोद कोही ने तबाही मचाई हुई है, और उधर हमारे जो अरबाब इख्तियार हैं वो आपके सामने हैं, वो जश्नों और सुरूर और रक़्स की महफ़िलों में जो है झूम रहे हैं। और हमारे, अब मैं नाम नहीं लूँगा कि इतनी नादानी और इतनी लापरवाही, ये मुझे बहुत ही अफसोस होता है कि इसके लिए इन दिनों में ख़ास तौर पे जो हमारे बहुत सारे जो अख्तियार के मंबा हैं, जो थंब हैं,
ان کی جو ایکٹیویٹیز تھیں وہ انتہائی انتہائی ناقابل یقین حد تک جو ہے بری تھی، جس کا میرے سمیت سبھی پاکستانیوں نے جو ہے محسوس کیا ہے۔ تو اچھا نہیں ہوا بہرحال، لیکن پھر بھی ہمیں چاہیے کہ رودخوئی اور سندھ کے ملاپ میں ہم انٹرفیئرنس کو بہت ہی کم سے کم رکھیں، اور اس کے لیے جو آلٹرنیٹ ہیں جو ہے وہ ضرور اس پہ کریں۔ ادروائز تو ان میں تو کمپرومائز نہیں ہے، سندھو اور رودخوئی نے تو ملنا ہے، بٹ اس میں نقصان ہمارا ہوگا، تو ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ اور دوسرا دوستو، کپاس کے حوالے سے جو بہت ہی کرٹیکل ٹائم تھا اس وقت، جو فروٹنگ ہونی تھی اور جو ہے تھوڑا قدرے ہائی ٹمپریچر میں اس کے درمیان ایک جو ٹائمنگ تھی، وہ ان بارشوں کی وجہ سے اور ٹمپریچر لو ہونے کی وجہ سے بہت ہی جو ہے سفر ہوئی ہے۔ یہ بہت ہی کرٹیکل تھا۔ اگست میں میکسیمم فروٹنگ ہوتی ہے، جو کہ ہمارے سپتمبر کے زیادہ سے زیادہ دوسرے تیسرے ہفتے تک جو ہے چلتی ہے اور گریجولی کم ہوتی جاتی ہے۔ تو اس جو ہے صورتحال میں اب ہمارے لیے بہت ہی جو ہے سمجھداری سے ہم نے کام لینا ہے۔ اس میں بہت ہی زیادہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو پیسٹ ہے وہ میں نے آپ کو شروع سے بھی کہا تھا کہ یہ جو رینز کے انٹرولز ہیں، جو یہ درمیان میں وقفے سے یہ آتی ہے، تو اس میں ایک دفعہ جو پیسٹ ہیں، انسیکٹس ہیں ہارمفل، ان کا صفایا ہو جاتا ہے، اور آپ کو جو ہے ان کے لیے جو ہے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو مہربانی کر کے آپ نے، کیونکہ فروٹنگ بہت ہی خطرناک حد تک، بلکہ بہت ہی خطرناک تو میں نہیں کہوں گا، لیکن بہت ہی کم ہے، اور اس کے لیے اتنا زیادہ جو خرچے کرنا، اسپیشلی جو کیمیکلز کے، پیسٹیسائڈ کے، وہ نادانی ہے دوستو۔ آپ نے کیمیکلز بالکل بھی نہیں کرنے، کیونکہ اب ہمارے تو مسائل جو ہیں وہ صرف وائٹ فلائی اور پنک ہیں۔ جیسڈ ویسے بھی اب ڈکلائن ہوگا، لو ٹمپریچر جو ہی ہوتا جائے گا وہ ڈکلائن ہوگا، اور جو وائٹ فلائی ہے وہ جو ہے اس جو رین سپیلز ہیں ان میں بہت ساری جو اس کی پاپولیشن ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور اسی طرح جو پنک ہے اس کی بھی جو پیپیشن ہے زمین میں، وہ بھی جو ہے بہت حد تک جو ہے قابو میں رہتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ جو نیا سپیل ہوگا وہ کوئی اتنا زیادہ خطرناک نہیں ہوگا، آپ کو جو ہے بہکایا جائے گا، آپ کو جو ہے بہت ہی آس پاس سے کوشش کی جائے گی کہ آپ جو ہے زہروں کے سپرے کریں، بٹ آپ نے اب انتہائی سنجیدگی سے اور انتہائی عقل مندی سے دیکھنا ہے کہ آپ کا جو پروفٹ اور لاس کا جو مارجن ہے، جو ریشو ہے، وہ جس حساب سے بنتی ہو آپ نے اس حساب سے ایکٹ کرنا ہے، اور اس میں پیسٹیسائڈ کا استعمال جو ہے میرے حساب سے نادانی ہے۔ آپ کو بوٹینیکلز کا بے تحاشا بہت زیادہ استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں خصوصی طور پہ جو ٹوبیکو ہے اس کو ذرا تھوڑا سا زیادہ کر دیں گے تو اس سے جو پیسٹ کی پاپولیشن جتنی کچھ حد تک بڑھے گی وہ قابو میں رہے گی۔ باقی جو بینیفیشلز ہیں، خاص طور پہ کرائسوپا نے بہت ہی جو ہے پازیٹیو رول ادا کیا ہے، وہ موجود ہے، اور بہت سارے ریئر قسم کے انسیکٹس بھی، جس میں پائرٹ بگ شامل ہے، مائرٹ بگ ہے اور کیمپیلوما ہے، یہ ہمارے جو ہے اس میں شامل ہیں، ہمارے ساتھ مدد کرنے میں شامل ہیں، اور ان کا بہت ہی پازیٹیو رول رہا ہے۔ اب تک ہم نے دیکھا ہے کہ بہت حد تک انہوں نے جو پیسٹ ہیں ان کی پاپولیشن کو قابو میں رکھا ہے، اب بھی وہ موجود ہیں۔ آپ اگر پیسٹیسائڈ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ان کی پاپولیشن پہ ایفیکٹ ہو، اور ہماری جو ہے جو ہمارا پروفٹ مارجن ہے وہ کم ہو جائے، تو ہماری جیب کے علاوہ کسی اور جو ہے جیبوں میں چلا جائے۔ مت پیسٹیسائڈ کیجیے، فرٹیلائزر کا دیکھیے، اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو کچھ حد تک جو فروٹنگ ہے آپ کے لیے وہ فائدہ مند ہو سکتی ہے تو کریں، ادروائز نہ پانی کی ضرورت ہے، نہ فرٹیلائزر کی، اور نہ ہی سنتھیٹک کیمیکلز کی۔ بوٹینیکلز کا استعمال کریں، سمپل جو واٹر ہے اس میں آپ یوریا ڈال کے جو ہے 1% 2% اس کا سپرے کریں، ریگولرلی کریں، اور اپنی جو کپاس ہے اس میں جو ہے کڑواہٹ پیدا کریں، اور وہ صرف اس صورت میں ممکن ہے کہ اگر آپ آک، نیم اور یہ جو کرتما ہے یہ اور ٹوبیکو کو ذرا اگر زیادہ ملا کے اور ہینگ اس میں ملائیں گے تو ایسی سچویشن بنے گی ہمارے کھیتوں میں کہ جو وائٹ فلائی ہے یا جو ہے پنک ہے وہ شاید یقینی طور پہ نہیں آئے گی۔ تو بہت شکریہ دوستو،
اللہ ہم سب پر رحم فرمائے. انشاءاللہ پھر ملیں گے.